اینا بلند و بالا رتبہ حسین کا ہے، کتنا بلند و بالا رتبہ حسین کا ہے، کتنا بلند و بالا رتبہ حسین کا ہے، طیبہ حسین کا ہے، کتنا بلند و بالا رتبہ حسین کا ہے، کتنا بلند و بالا رتبہ۔ سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ سلمان سوٹ جوکھنپور کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ طیبہ حسین کا ہے، کتنا بلند و بالا رتبہ حسین کا ہے، گردن پہ تیر کھا کر کربل کی سرزمین پر، کربل کی سرزمین پر گردن پہ تیر کھا کر جو مسکرا رہا ہے، جو مسکرا رہا ہے، جو مسکرا رہا ہے، بیٹا حسین کا جو مسکرا رہا ہے، بیٹا حسین کا ہے، طیبہ حسین کا ہے، کعبہ حسین کا ہے، پانی کو بند کر کے یہ بھول بیٹھے ظالم، پانی کو بند کر کے یہ بھول بیٹھے ظالم، سلطان ہو نانا حسین کا ہے، کتنا بلند و بالا رتبہ حسین کا ہے، طیبہ حسین کا ہے، کعبہ حسین کا ہے، مقصود کربلا میں کعبے کی عظمتوں کو، کعبے کی عظمتوں کو مقصود کربلا میں جس نے بچا لیا ہے، آج کا یہ پروگرام سلمان سونٹ جوکھنپور کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے۔
نکاح ہے جس نے بچا لیا ہے سجدہ حسین کا ہے تہبا حسین کا ہے کعبہ حسین کا ہے